अस्सलाम वालेकुम M&M फैमिली, तमाम मेंबर्स। आज माशाल्लाह बहुत खुशी हो रही है ग्रुप में बहुत सारे लोगों को देखकर, और उन लोगों को देखकर जिनके M&M के अंदर एक्टिव होने से बहुत सारे लोगों को हौसला मिला है, बहुत सारे लोगों को उम्मीद बंधी थी। तो उनके कॉर्नर पे जाने की वजह से दोबारा प्रॉब्लम्स शुरू हो गई। दोबारा पता ही नहीं चला कि स्टीयरिंग किसके हाथ में चला गया है, इस गाड़ी को कौन चला रहा है जिसका नाम M&M है। तो आज माशाल्लाह स्पेशली राना हुसैन साहब और जावेद साहब और सम अदर पर्सन्स जो बहुत रिलायबल हैं, उनकी वजह से बहुत सारे लोगों को बहुत उम्मीद बंधी है, बहुत हौसला हुआ है। और यकीनन ये लोग काफ़ी दिनों से बैक फुट पे थे। आज अगर ये बाहर आए हैं तो सब लोग यकीन रखें कि कुछ अच्छा होने वाला है। अगर ये 2-3 दिन से ग्रुप्स में आ रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता और आज बहुत ज़्यादा हैं, तो उम्मीद रखें कि इंशाल्लाह बहुत अच्छा होने वाला है और चंद दिनों में अच्छा होने वाला है। आज जो मैसेज मैं करने जा रही हूँ, काफ़ी दिनों से मैं चीज़ें सुन रही थी, एवेलुएट कर रही थी। कुछ चीज़ें ऐसी थी जो इन्वेस्टिगेशन, या आप समझ लें कि क्या उसको कहते हैं कि उनका मुसद्दका या अथेंटिक होना ज़रूरी था, तो इसलिए ग्रुप पे मैसेज नहीं किया था। तो अभी इस वक्त मैं 2-3 चीज़ों के लिए मैं ग्रुप में आई हूँ मैसेज करने के लिए। सबसे पहले तो मेरे उन बहन भाइयों से या उन भाइयों से मेरी या फैमिली जो M&M की है, उनसे मेरी हम्बली रिक्वेस्ट है कि मायूसी छोड़ें। सबसे पहली बात है, आप आज ये सोचना शुरू कर दें कि जी मुझे 1 महीने या 2 महीने में पैसे मिल जाएंगे। आप यकीन करें 2-4 दिन में आप नॉर्मल हो जाएंगे। यकीनन तकलीफ है, तंगी है, परेशानी है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको दूसरे लोग तंग कर रहे हैं, दूसरे लोग परेशान कर रहे हैं, और वो उस टेंशन में, उस डिप्रेशन में गलत इकदाम उठा रहे हैं। उनकी भी हमें तकलीफ है, क्योंकि इस वक्त सबकी तकलीफ एक जैसी है, सबकी जो मुसीबत है वो सांझी है। तो सबसे पहले तो उन भाइयों के लिए पैगाम है, लड़ाई झगड़े से, टेंशन लेने से, परेशान होने से, गो के बहुत कीमती चीज़ है। बहुत मेहनत से बंदा कमाता है और वो यूं बैठे बिठाए इधर उधर हो जाए तो बहुत तकलीफ होती है। लेकिन ना तो मरने से परेशानी कम होनी है, बल्कि आप अकेले फेस कर रहे हैं तो खुदा न खास्ता ऐसा कोई काम करते हैं तो वो बाकी सारे ख़ानदान के लिए भी मुसीबत बन जाती है, जिनको पता ही नहीं है कि कहाँ लेने हैं, कहाँ देने हैं, क्या करना है। तो खुदारा ऐसी कोई हरकत मत करें, कोई भी बंदा ऐसा सोचे भी मत। परेशानियां आने और जाने के लिए होती हैं, आती देर से हैं, लेकिन इंशाल्लाह चली जल्दी चल जाती हैं। तो ये भी चीज़ थी। इसके अलावा 2-3 पॉइंट्स ऐसे हैं जो इस वक्त मैं चाह रही हूँ कि अगर एड्रेस कर लिए जाएं तो बहुत सारे लोग मज़ीद परेशानी से, मज़ीद तकलीफ से बच जाएंगे। उनमें एक तो ये मैंने एड्रेस करना है कि ये जो आजकल मैनेजमेंट चल रही है, जो डेली जैसे कपड़े बदले जाते हैं ना, वैसे ये M&M की मैनेजमेंट बदली जाती है। तो मेरे सारे फैमिली मेंबर्स जो हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ, मेरे फैमिली मेंबर्स हैं ये, अगर हमारी दुख और तकलीफ एक है ना तो हम लोग भी एक ही हैं। तो मेरी इन सबसे रिक्वेस्ट है कि बहुत सोच समझ के चीज़ें और मामला जो हैं उनको लेके चलें। सियाल साहब जल्दी इंशाल्लाह बाहर आ जाएंगे, और वो बंदा ऐसा फेयर है, ऐसा वो इखलास वाला है कि वो क्रूशियल टाइम में भी कहता रहा है कि मैंने लोगों को उनके पैसे वापस करने हैं। वो FIA में मौजूद थे जब उन्होंने ये मैसेज दिया है कि जी हर बंदे को उसकी एक पाई वापस की जाएगी। तो ठीक है, क्राइसिस आए हैं और अहमद सियाल साहब की वजह से नहीं आए हैं, इदारों की वजह से आए हैं। ठीक है, उन्होंने भी अपना काम करना है, उन्होंने भी झूठ सच जो है ना उसको सुनना है, उसको एवेलुएट करना है, उसको आगे लेके चलना है, वरना तो उनके होने का जवाब ही नहीं बाकी रहता। तो अहमद सियाल साहब का जो FIA में इस वक्त केस चल रहा था, उसका जो डिसीजन हुआ था वो ये हुआ था, बहुत सारे लोग कह रहे थे कि नहीं जी जज ने वैसे रिमार्क्स पास किए। रिमार्क्स नहीं पास किए थे, जज ने वाकई ही वो नैब में रेफर कर दिया था। अब मेरी बातें 2-3 जो हैं वो गौर करने वाली हैं, और प्लीज इसको समझ के सुने। इसको नैब में रेफर कर दिया गया है केस को, डॉक्यूमेंट्स में साथ में आपको अटैच करके भेज रही हूँ। उसके लास्ट पैरे में, क्योंकि जजमेंट लिखी जाती है, फैसला लिखा जाता है, तो उसके लास्ट पैरे में जज साहब ने वो लिख दिया है कि जी ये जो केस है ये FIA की जुडिक्शन में नहीं आता है, ये नैब में जाना चाहिए और नैब एंटाइटल है इसको लेने की। अब अहमद सियाल साहब भागने वाले होते तो वो तो मिठाइयां बांटते नैब में जाने पे,
شاید کم پاکستانی ہوں گے جو جانتے ہوں گے کہ نیب میں سب سے سوکھا ہے جان چھڑانا. تو احمد سیال صاحب تو پھر اچھلتے کودتے کہ جی چلو جی نیب میں بھیج دیا تو اب میں کچھ تھوڑے بہت پیسے ان کو دوں گا, کچھ میں لے کے باقی زندگی عیش آرام سے گزاروں گا. اور وہ بالکل کلین چٹ دے دیتے ہیں. آپ پاکستان میں رہیں, دنیا کے کسی بھی ملک میں رہیں, آپ کو کوئی نہیں چھیڑ سکتا ہے, کوئی محکمہ نہیں آپ کو چھیڑ سکتا, کیونکہ وہ جو آدھے پیسے لیتے ہیں نا وہ کلین چٹ دینے کے لیتے ہیں. تو لیکن ایسا نہیں ہوا, کیونکہ احمد سیال نے بھاگنا ہی نہیں ہے, اس نے پاکستان میں بھی رہنا ہے اور لوگوں کو ڈلیور بھی کرنا ہے. انہوں نے احمد سیال صاحب نے نیب میں جانے سے انکار کر دیا اور انہوں نے باقاعدہ اس فیصلے کے اوپر سٹے لیا ہے کہ جی یہ نیب کا کیس نہیں ہے, سٹے ہو گیا, کنفرم ہے. انہوں نے کہا کہ جی یہ نیب کا کیس نہیں ہے. اگر یہ نیب کی وہ آتا تھا اس میں نیب قوانین کے حساب سے, تو پھر ایف آئی اے کو یہ جو اتنا ڈرامہ لگایا وہ نہیں لگانا چاہیے تھا. جو کاروائیاں ایف آئی اے نے کی ہیں پھر وہ کس کویسٹی میں کی ہیں. تو یہ ایک جواب ہے. دوسرا, اس میں دو چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں. ایک لیگل اس وقت کیس جہاں پہ سٹینڈ کر رہا ہے وہ آپ کو کلیئر ہو گیا سب لوگوں کو کہ جی نیب میں بھیج دیا تھا, انہوں نے سٹے لے لیا ہے. اب یہ کیس نہ ایف آئی اے جوگا رہا ہے نہ انشاءاللہ نیب جوگا رہے گا, اللہ خیر کرے گا. اور دوسرا اس میں یہ پوائنٹ ہے کہ احمد سیال صاحب نے کہیں نہیں بھاگنا. اسلام آباد کے مولوی تھے, بڑے بڑے داڑھیوں والے اور بڑے بڑے ریجڈ قسم کے مولوی تھے, دین اور اسلام اور سارا کچھ پہ چلنے والے تھے, نمازی پرہیزگار تھے. انہوں نے بھی ایسی ہی ایک کمپنی بنائی تھی, لیکن کوئی 3-4 ارب کے بعد ہی وہ ان کے لیے 3-4 ارب بیچاروں کے لیے بہت تھا, تو وہ لے کے بھاگ گئے تھے. جنہوں نے بھاگنا تھا وہ بھی پاکستان سے ہی بھاگ گئے ہیں. وہ بھی بڑی کھپ ڈلی تھی, یہاں پہ بہت شور مچا تھا, لیکن کسی نے ان کو کچھ نہیں کہا. چپ کر کے پیسے دو, نکل جاؤ. پاکستان سے نکلنا بہت سوکھا کام ہے. تو یہ بہت سارے لوگوں کو انشاءاللہ سمجھ آ رہی ہوگی کہ بات کیا ہے. یہ لیگل پوائنٹ ہو گیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ موجودہ مینجمنٹ, تو میں سب سے سوری کر رہی ہوں یہ کہنے کے لیے کہ ہمیں کسی پہ ٹرسٹ نہیں ہے. ہمیں موجودہ مینجمنٹ کے کسی بندے پہ بھی ٹرسٹ نہیں ہے. اور کیونکہ جو لوگ احمد سیال صاحب کے ساتھ تھے, جنہوں نے ایم این ایم کو سٹینڈ کیا ہوا تھا, جنہوں نے ایم این ایم کو 1 سال تک چلا کے یہاں تک لے کے آئے ہیں, اور ان لوگوں کو جو تکلیف ہے, جو اذیت ہے لوگوں کی یا ایم این ایم کی, وہ راہ چلتے ہوئے لوگوں کو نہیں ہو سکتی ہے. یہ تو بالکل وہی حال ہے کہ جی ڈرائیور اور کنڈکٹر بس میں نہیں ہے تو اب جو مرضی راہ چلتا ہے وہ بیٹھتا ہے, 4 پیسے لیتا ہے اور اتر کے تو اپنا موج مستی کرتا ہے. جتنے بھی لوگ آئے ہیں 2 روپے اکٹھے کیے ہیں, 4 روپے اکٹھے کیے ہیں, 10 روپے اکٹھے کیے ہیں اور نکل گئے ہیں. دیٹس وائی میری تمام ایم این ایم فیملی سے ریکویسٹ ہے, سب بھائیوں سے, کہ بالکل سوچ سمجھ کے چلیں. یہ جو کمپلینٹ سیل والا نیا ڈرامہ شروع کیا ہے انہوں نے, کیا چیک کا کیا مطلب ہے, کیا ورتھ ہے چیک کی؟ جسٹ لائک پیپر, وائٹ پیپر, نتھنگ ایلس. کچھ بھی نہیں ہے. یہ کوئی تک بنتا ہے کہ آپ 4 مہینے کا 6 مہینے کا چیک دیں, لائیں دیں ہمیں 2-4 دن کا چیک. کوئی ایک ہی بندہ کلیئر کر دے 4-6 دن میں, کوئی بڑا انویسٹر ہی کر دیں. چلیں چھوٹوں کو چھوڑیں بیچاروں کو, وہ تو 20-20, 30-30, 40-40 لوگ ہیں. آپ کسی ایک بندے کو کلیئر کر دیں 2-4 دن میں چیک دے کے. جب آپ کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے کہ جی اچھا جی 6 مہینوں بعد ہم جو ہے نا وہ کیش ہو جائے گا, 4 مہینوں کے بعد کیش ہو جائے گا. کس نے دیکھے ہیں 2 مہینے, 4 مہینے, 6 مہینے؟ تو پلیز یہ جو کمپلینٹ سیل والا ڈرامہ ہے نا, اس کو بند کریں. کسی نے نہیں آنا ہے آپ کے پاس. کمپلینٹ کس چیز کی کریں ہم؟ آپ کے پاس کیا ورتھ ہے کہ آپ وہ کمپلینٹ لے کے تو اس پہ ہمیں ایکشن لیں گے؟ کمپلینٹ سیل کا تو تب جواز بنتا تھا کہ جی آپ ہماری کمپلینٹ سن کے تو جو متعلقہ بندہ تھا اس سے آپ ہمیں ریکور کروا کے دیں گے اور ود ان ڈیز دیں گے. جب وہ کچھ بھی نہیں ہے تو پھر یہ کمپلینٹ سیل کا کیا تک بنتا ہے؟ جنہوں نے چلنا ہے جی وہ پیسے نہیں لینے ہیں. کون بندہ ہے بتائیں مجھے, کوئی ایک بندہ بھی کھڑا کر کے کہ جو کہے گا کہ جی میں نے پیسے نہیں لینے ہیں تو میں نے جو ہے نا وہ چیک ہی لینا ہے, میں نے نہیں چلنا ہے, لہذا میرے پیسے واپس کر دیں اور وہ بھی 6 مہینوں 10 مہینوں کا مجھے چیک دے دیں. کوئی ایک بندہ بھی نہیں اٹھ کے آئے گا آپ کے پاس, کیونکہ لوگ جانتے ہیں ان چہروں کو جن چہروں کو انہوں نے پیسے دیے تھے. ایف آئی اے میں جتنے بھی لوگ گئے ہیں ان کو آگے سے سننے کو یہ ملا ہے کہ جی ایک پیسہ بھی, ایک پائی بھی, ایک پینی بھی احمد سیال صاحب سے وصول نہیں کی جا سکتی ہے. تو مجھے بتائیں کیا رہا ہے ان کے پاس؟ نہ وہ ایف آئی اے جو گرے ہیں, نہ وہ ایم این ایم جو گرے ہیں. تو سوچ سمجھ کے معاملات کریں.
اور یہ جو نئے لوگ سوچ رہے ہیں نا کہ شاید ہم بھی احمد سیال بن جائیں گے، تو کسی نے نہیں احمد سیال بننا، کسی نے نہیں رانا حسنین